सपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम, ये रेडियो पाकिस्तान है। समीना वकार से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। कौमी असम्बली को आज बताया गया कि हुकूमत पाकिस्तानी अफरादी क़ुव्वत बाहर भिजवाने के लिए मुख्तलिफ मुल्कों के साथ राबते में है। वज़ीर कानून ने एक बार फिर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात के इनेकाद से मुताल्लिक मामलात के हल के लिए फुल कोर्ट बेंच तश्कील देने का मुतालबा किया है। पंजाब के वज़ीर आला ने पंजाब क्लीन एयर पॉलिसी और इसके लाहे अमल की मंजूरी दी है। भारत के 15 सूबों से किसान और मजदूर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की मजदूर कुश पॉलिसियों के खिलाफ एहतजाज के लिए नई दिल्ली में जमा हुए हैं। सऊदी अरब और ईरान ने एक दूसरे के मुल्क में अपने सफारत खाने दोबारा खोलने और परवाजें फिर से शुरू करने पर इत्तेफाक किया है। तरक्की और अमन के लिए खेलों के किरदार का आज आलमी दिन मनाया जा रहा है। और अब खबरें तफसील के साथ। कौमी असम्बली को आज बताया गया कि हुकूमत पाकिस्तानी अफरादी क़ुव्वत बाहर भिजवाने के लिए मुख्तलिफ मुल्कों के साथ राबते में है। बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानियों के उमूर और इंसानी वसाइल की तरक्की के वफाकी वज़ीर साजिद हुसैन तूरी ने वक्फ़ा सवालात के दौरान ऐवान को बताया कि इन मुल्कों में बेल्जियम, डेनमार्क, जर्मनी, यूनान, इराक, इटली, कुवैत, लबनान, लिबिया, पुर्तगाल और रोमानिया शामिल हैं। पार्लिमानी उमूर के वजीर मुर्तज़ा जावेद अब्बासी ने ऐवान को बताया कि हुकूमत ने इस्लामाबाद के पार्कों में अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम किए हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने वफाकी दारुल हुकूमत में 2 नए पार्क बनाने का मंसूबा बनाया। कौमी असम्बली ने आज मुतफ़क़ा तौर पर एक करारदाद मंजूर की है जिसमें मस्जिद अक्सा पर इसराइल के हालिया हमलों की शदीद मज़म्मत की गई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा नाज बलोच की तरफ से पेश की गई करारदाद में कहा गया है कि ख़वातीन और बच्चों पर हमले इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जी है। करारदाद में कहा गया है कि ये ऐवान फ़लस्तीनी अवाम के साथ यकजहती का इजहार करता है। करारदाद में मज़ीद कहा गया कि इन हमलों से दुनिया भर में मुसलमानों के जज्बात मजरूह हुए हैं। ईवान ने इंसानी हुकूक की तंजीमों समेत आलमी बिरादरी पर जोर दिया है कि वो इस जुल्म पर अपनी खामोशी तोड़े। एक तवज्जो दिलाओ नोटिस का जवाब देते हुए पार्लिमानी उमूर के वजीर मुर्तज़ा जावेद अब्बासी ने कहा कि रमज़ान मुबारक के दौरान लोगों को अर्ज़ान नरखों पर अशियाए ज़रूरिया की फराहमी यकीनी बनाने के लिए वफाकी दारुल हुकूमत में 7 सस्ते बाजार कायम किए गए हैं। उन्होंने कहा कि अशियाए ज़रूरिया की कीमतों के तयन का एक तरीक़ाकार मौजूद है और मजिस्ट्रेट्स कीमतों पर अमल दरामद की निगरानी करते हैं। वफाकी वज़ीर ने कहा कि रमज़ान मुबारक के दौरान नाजायज़ मुनाफाखोरी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। इस दौरान 67 अफराद को गिरफ्तार किया गया और उन्हें भारी जुर्माने भी अदा किए गए। मुर्तज़ा जावेद अब्बासी ने कहा कि पहली बार मुस्तहिक खानदानों को मुफ्त आटा फराहम किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मुश्किल माशी सूरत हाल के बावजूद हुकूमत आम आदमी को आसानी फराहम करने की कोशिश कर रही है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने एक बार फिर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात के इनेकाद से मुतालिक मामलात के हल के लिए फुल कोर्ट बेंच तश्कील देने का मुतालबा किया है। आज इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट के फैसले और इस पर हुकूमत के मौक़िफ़ के बारे में गैर मुल्की ज़राए इब्लाग़ को ब्रीफिंग देते हुए उन्होंने कहा कि आइनी, सियासी और कानूनी पेचीदगियों का हल पूरे मुल्क में बैक वक्त इंतखाबात के इनेकाद में है ताकि उन्हें शफ़ाफ़ और मुनसिफ़ाना बनाया जा सके। वफाकी वज़ीर ने कहा कि अगर सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के मुताबिक पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात होते हैं तो फिर कौमी असम्बली और सिंध और बलूचिस्तान की सूबाई असम्बलियों के आइनी मुद्दत पूरी होने पर अक्टूबर में दोबारा इंतखाबात होंगे तो इससे एक और आइनी और सियासी बहरान पैदा होगा। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। वज़ारत हज और मजहबी उमूर ने भारत के दारुल हुकूमत नई दिल्ली में हज़रत ख्वाजा नाज़िमुद्दीन औलिया के सालाना उर्स की तक़रीबात में शिरकत की ख्वाहिशमंद ज़ायरीन से इस माह की 20 तारीख तक दरख्वास्तें तलब की हैं। उर्स की तक़रीबात 28 अक्टूबर को होंगी जो 5 नवंबर तक जारी रहेंगी। वज़ारत हज और मजहबी उमूर के मुताबिक ज़रूरत पड़ने पर 250 ज़ायरीन की दरख्वास्तों पर कुरानदाज़ी 15 मई को की जाएगी। पंजाब के वज़ीर आला
محسن نقوی نے پنجاب کلین ایئر پالیسی کی بماہ لاہے عمل منظوری دی ہے۔ یہ منظوری اجلاس لاہور میں پنجاب انوائرمنٹل پروٹیکشن کونسل کے اجلاس میں دی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ متعلقہ محکمے پنجاب کلین ایئر پالیسی پر عمل درآمد کے لیے تفصیلی لاہے عمل تیار کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب حکومت عالمی بینک کے تعاون سے پنجاب کلین ایئر پالیسی اور لاہے عمل پر عمل درآمد کرے گی۔ وزیر اعلیٰ نے پنجاب پلاسٹک مینجمنٹ اسٹریٹجی کی منظوری بھی دی اور پلاسٹک کی ری سائیکلنگ اور دوبارہ استعمال کے لیے فوری اقدامات کرنے کو کہا۔ گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ محمد خالد خورشید نے گلگت بلتستان کے عوام کی امنگوں کے مطابق اراضی اصلاحات ایکٹ کے مسودے کی تیاری کے لیے 11 رکنی کمیٹی قائم کی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کمیٹی کو ہدایت کی کہ وہ فوری اجلاس منعقد کرے اور اگلے ایک ہفتے کے اندر اراضی اصلاحات ایکٹ کے مسودے کو حتمی شکل دے۔ بھارت کے مختلف صوبوں سے کسان اور مزدور اپنے مسائل کے حوالے سے نریندر مودی کی سربراہی میں بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت کی بے حسی کے خلاف مزدور کسان سنگھرش ریلی کے لیے نئی دلی میں جمع ہوئے۔ ریلی دائیں بازو کی تجارتی تنظیموں، مرکزی ٹریڈ یونینز، آل انڈیا کسان سبھا اور آل انڈیا زرعی ورکرز یونین کے تحت نکالی گئی۔ مزدوروں اور کسانوں نے صحت کی بہتر سہولیات، تعلیم تک رسائی، عزت و احترام اور ہر قسم کے امتیاز کے خاتمے کا مطالبہ کیا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے جیلوں اور تفتیشی مراکز میں غیر قانونی طور پر نظر بند اور جیل میں قید رہنماؤں، کارکنوں اور نوجوانوں کی حالت زار پر سخت تشویش کا اظہار کیا ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر میں ایک بیان میں کہا کہ کشمیری سیاسی قیدیوں کی بگڑتی ہوئی اس صحت کے باوجود فسطائی جیل حکام ان قیدیوں کے جائز مطالبات پر کوئی کان نہیں دھرے رہی۔ انہوں نے مقبوضہ علاقے میں محاصرے اور تلاشی کی مسلسل کارروائیوں اور حریت رہنما اور کارکنوں کے گھروں پر چھاپوں کی بھی مذمت کی۔ سعودی عرب اور ایران نے اپنے سفارت خانے دوبارہ کھولنے اور دونوں ملکوں کے درمیان پروازیں پھر شروع کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ یہ اتفاق رائے سعودی عرب کے وزیر خارجہ فیصل بن فرحان اور ان کے ایرانی ہم منصب حسین امیر عبداللہیان کے درمیان آج بیجنگ میں ایک ملاقات میں ہوا۔ ملاقات کے بعد جاری ہونے والے مشترکہ اعلامیے میں دونوں وزرائے خارجہ نے معاہدے پر عمل درآمد کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ معاہدے پر اس طرح عمل کیا جائے کہ باہمی اعتماد میں اضافہ ہو، مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ ملے اور خطے میں سلامتی، استحکام اور خوشحالی آئے۔ سعودی عرب اور ایران نے تعلقات بحالی کے ساتھ دنوں کے اندر اپنے سفارتی مشنز دوبارہ کھولنے پر بھی اتفاق کیا اور اب وہ ریاض اور تہران میں سفارت خانوں اور جدہ اور مشہد میں قونصل خانوں کی بحالی یقینی بنانے کے لیے ضروری اقدامات کریں گے۔ چین نے آبنائے تائیوان کے قریب مغربی بحر الکاہل میں فوجی مشقوں کا آغاز کیا۔ چینی صوبے فیجیان کی سمندری انتظامیہ نے کہا ہے کہ مشترکہ خصوصی مشقوں کا مقصد جنگی تیاریوں اور زمینی، فضائی اور بحری افواج میں رابطوں کا جائزہ لینا ہے۔ ترقی اور امن کے لیے کھیلوں کے کردار کا آج عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس دن کا موضوع ہے کرۂ ارض اور اس پر بسنے والے انسانوں کا تحفظ، پائیدار ترقی کے اہداف اور انسانی حقوق کے فروغ میں فٹ بال اور دوسرے کھیلوں کا کردار اجاگر کرنے کے حوالے سے اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹر نیو یارک میں متحدہ مباحثے منعقد ہو رہے ہیں۔ مباحثوں میں 3 بڑے موضوعات کا احاطہ کیا جائے گا، جن میں موسمیاتی تبدیلی کی روک تھام اور پائیدار ترقی کے اقدامات، صنفی مساوات، نسل پرستی، نفرت پر مبنی تقاریر کا محاسبہ شامل ہے۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا، تاہم بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں چند مقامات پر تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 27 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 30، پشاور اور مظفرآباد 25، کراچی 33، کوئٹہ اور گلگت 20، مری 15، سری نگر 13، جموں 28 اور لیہ 1 ڈگری سینٹی گریڈ۔
اور اب آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ قومی اسمبلی کو آج بتایا گیا کہ حکومت پاکستانی افرادی قوت باہر بھجوانے کے لیے مختلف ملکوں کے ساتھ رابطے میں ہے۔ وزیر قانون نے ایک بار پھر پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کے انعقاد سے متعلق معاملات کے حل کے لیے فل کورٹ بینچ تشکیل دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ نے پنجاب کلین ایئر پالیسی اور اس کے لائحہ عمل کی منظوری دی ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ